अस्सलाम वालेकुम। वीडियो के पार्ट नंबर 2 का जुज़ नंबर 1 औलाद की तरबियत के लिए तीसरा उसूल। बच्चों के दरमियान अदल और मसावात वालिदैन के लिए बच्चों की तरबियत के बुनियादी असूलों में से ये तीसरा उसूल है ताकि वो अपने मकसद को हासिल कर सकें, बच्चों के दरमियान अदल और मसावात कायम कर सकें। इस चीज़ को बच्चों के नेक और फरमाबरदार होने में बड़ा गहरा दखल है। हमारे लिए ये बात जानना काफ़ी है कि बच्चे का महज ये शऊर और ख़याल कि इसके माँ बाप में से कोई एक इसके भाई की तरफ ज़्यादा मेलान रखता है और इसका इससे ज़्यादा इकराम करता है, इस बच्चे को बदमिजाज और बदअखलाक बना देता है। वालिदैन इसका फिर मुकाबला नहीं कर सकते और हसद की बिना पर वालिदैन इसकी लगाम भी नहीं खींच सकते। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों का हाल है कि जब उन्होंने देखा उनके वालिद का कल्बी मेलान यूसुफ की तरफ है तो उन्होंने अपने बाप पर गलत रवि का इल्ज़ाम लगाया। जैसा कि इरशाद है, जब उन्होंने कहा कि यूसुफ और उसका भाई हमारे बाप को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं जबकि हम एक जमात हैं, बेशक हमारे वालिद खुली गलती में मुब्तला हैं। बरादरान यूसुफ के इस शऊर का नतीजा ये निकला कि उन्होंने अपने भाइयों और वालिद के हक़ में एक नापसंदीदा अमल का इर्तिकाब किया। उन्होंने कहा, तुम यूसुफ को कत्ल कर दो या इसको किसी जगह फेंक कर आओ, इस तरह तुम्हारे बाप का चेहरा तुम्हारे लिए ख़ास हो जाएगा और तुम इसके बाद नेक कौम बन जाओगे। इनमें से एक कहने वाले ने कहा कि यूसुफ को कत्ल ना करो बल्कि इसे किसी गहरे कुएं में फेंक दो कि कोई मुसाफिर इसे उठा लेगा। यूं इन भाइयों ने अपने छोटे नाबालिग भाई के खिलाफ साजिश तैयार की, हालांकि वो मासूम और बेगुनाह था। सिर्फ बात ये थी कि इसके वालिद दूसरे भाइयों की निस्बत इससे मोहब्बत का इजहार ज़्यादा करते थे। ये बात भाइयों के लिए हसद और फरेबकारी का ज़रिया बन गई। इससे मालूम हुआ कि जब तक माँ बाप बच्चों के दरमियान मादी और मानवी दोनों एतबार से अदल और मसावात का लिहाज नहीं रखेंगे, इनकी कोई नसीहत और हदायत असरअंदाज और मुफीद साबित ना हो सकेगी। इसलिए इनको चाहिए कि अपने बच्चों के सामने किसी की जानिब अपने कल्बी मेलान का इजहार ना किया करे। इस सिलसिले में रसूल अकरम की एक हदीस मुबारक में हमारे लिए इसको वाज़े फरमा दिया गया है। शेखैन रहमहुल्लाह ने नुमान बिन बशीर से नकल किया है कि वो कहते हैं, इनके वालिद इनको बारगाह नबवी में लेकर गए और हाजिर होकर अर्ज़ किया कि मैंने अपने इस बेटे को खसूसी तौर पर तोहफ़ा दिया है। हजूर ने पूछा, क्या तुमने इसकी तरह अपने तमाम बच्चों को अतिया दिया है? उन्होंने कहा कि नहीं। आपने फरमाया, मुझे तुम नाइंसाफ़ी की बात में गवाह मत बनाओ। फिर आपने फरमाया कि क्या तुम ये बात पसंद करते हो कि वो फरमाबरदारी में बराबरी इख्तियार करें? उन्होंने कहा कि क्यों नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, फिर ऐसा ना करो। मुस्लिम की रवायत में ये अल्फाज हैं, क्या तुमने अपने तमाम बच्चों के साथ भी यही सलूक किया? उन्होंने कहा कि नहीं। आपने फरमाया कि खुदा से डरो और अपनी औलाद के दरमियान अदल और इंसाफ का सलूक करो। इसके बाद मेरे वालिद वहाँ से वापस आए। सुनन की रवायत में इस तरह मनकूल है कि नबी अकरम ने फरमाया, क्या इसके अलावा भी तेरी कोई औलाद है? उन्होंने कहा कि जी हाँ। फिर आपने पूछा, क्या तुमने इनको भी इसी तरह दिया है जिस तरह इसको दिया है? उन्होंने कहा कि नहीं। आपने फरमाया कि मुझ जैसा इंसान इस पर गवाह नहीं होता। बेशक अल्लाह ताला को ये पसंद है कि तुम अपनी औलाद के दरमियान अदल और मसावात कायम करो, जैसा कि इसे पसंद है कि तुम अपनी ज़ात में अदल और इंसाफ कायम करो। इमाम अहमद फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, अपनी औलाद के दरमियान अदल किया करो, अपनी औलाद के दरमियान अदल किया करो, अपनी औलाद के दरमियान अदल किया करो। हज़रत नुमान बिन बशीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, अतिया के सिलसिले में अपने बच्चों के दरमियान अदल करो, जैसा कि तुम पसंद करते हो कि वो बच्चे हुस्न सलूक और फर्मा बरदारी में तुम्हारे दरमियान अदल का बर्ताव करें। शेख अब्दुल गनी इन अहादीस मुबारका की तशरीह में लिखते हैं कि इन अहादीस मुबारका की तो जी ये है कि औलाद के दरमियान अदल और मसावात का बर्ताव ना करना हराम है।
علاوہ ازیں بچوں کے معاملہ میں ایک دوسرے کے درمیان امتیاز کرنا یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے ان کے درمیان عداوت، کینہ اور بغض پیدا ہوتا ہے، اور یہ بات قطع رحمی کا سبب بنتی ہے۔ ہمارے اسلاف اس بات کا خوب ادراک رکھتے تھے، اس لیے وہ اپنے بچوں کے درمیان عدل اور انصاف کا برتاؤ کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ بوسہ لینے میں بھی عدل کا لحاظ رکھتے تھے، تاکہ رسول اللہ کے حکم کی اطاعت بھی ہو، جیسا کہ رسول اکرم نے بیٹے اور بیٹی کے درمیان بوسہ لینے کے معاملے میں بھی عدل اور مساوات پر خبردار کیا ہے۔ امام بقی نے حضرت انس سے روایت نقل کی ہے کہ ایک آدمی حضور اکرم کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا، اس کا بیٹا آیا تو اس نے اس کا بوسہ لیا اور اسے اپنی گود میں بٹھا لیا۔ پھر اس کی بیٹی آئی تو اسے پکڑ کر اپنے پہلو میں بٹھا لیا۔ اس کو دیکھ کر رسول اللہ نے فرمایا کہ تم نے ان کے درمیان عدل نہیں کیا۔ امام طاؤس بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ کام جائز نہیں، خواہ جلی ہوئی روٹی ہی کیوں نہ ہو۔ ابن مبارک بھی اسی کے قائل ہیں۔ کیا پورے روئے زمین پر کوئی ایسا تربیتی ادارہ ہے جو بچوں کا بوسہ لینے اور انہیں گود اور پہلو میں بٹھانے کے معاملے میں بھی عدل اور مساوات کی تعلیم دیتا ہو؟ یہ صرف دین نبوی ہی ہے جہاں سے ایسی تربیت ملتی ہے۔ بسا اوقات بچوں کے درمیان لڑائی جھگڑا بھی ہو جایا کرتا ہے، تو ایسی صورت میں حسد اور کینہ سے ان کو دور رکھنے کی خاطر ان کے درمیان عدل اور مساوات قائم کرنا اور حق بات کا اثبات اور باطل کا ابطال ضروری ہوتا ہے۔ دیکھیے رسول اللہ نے ایسے دو بچوں کے درمیان جو آپس میں لڑ پڑے تھے فرق کیا اور ان کے غلط افکار کی اصلاح اور درستگی فرمائی، اور ان کے بڑوں کو مختلف طریقوں سے ظلم کو مٹانے کی تعلیم دی، کیونکہ جب ظلم دور ہوگا تو اس کی جگہ عدل خود بخود آ جائے گا۔ چنانچہ امام مسلم رحمہ اللہ نے جابر بن عبداللہ سے روایت نقل کی ہے، انہوں نے فرمایا دو لڑکے آپس میں لڑ پڑے، ایک لڑکا مہاجرین کا تھا اور دوسرا انصار کا۔ مہاجر لڑکے نے آواز لگائی کہ مہاجرو میری مدد کو آؤ، اور انصاری نے بھی آواز لگائی کہ انصارو میری مدد کرو۔ اس دوران حضور اکرم باہر نکلے اور فرمایا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ زمانہ جاہلیت کی سی آوازیں ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسی بات نہیں ہے، بلکہ دو لڑکے آپس میں لڑ پڑے ہیں، ایک نے دوسرے کے سر پر لات ماری ہے۔ آپ نے فرمایا کہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں، آدمی کو اپنے بھائی کی مدد کرنی چاہیے، خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ اگر ظالم ہے تو اسے ظلم سے منع کرے، یہی اس کی مدد کرتا ہے، اور اگر مظلوم ہے تو اس کی مدد کرے۔ بچے جب آپس میں لڑ رہے ہوں تو ان کے درمیان فرق کرنا بھی عدل میں شامل ہے، کیونکہ ان میں ایک ظالم اور دوسرا مظلوم ضرور ہوگا۔ اسی بنا پر امام ترمذی نے فرمایا کہ ایک دن میں نے ابو عبداللہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو دیکھا کہ مکتب کے بچوں کے پاس سے گزرا جو آپس میں لڑ رہے تھے، تو آپ نے ان کے درمیان فرق کیا کہ یہ ظالم اور یہ مظلوم ہے۔ آخر میں ہم انصاف کرنے والے والدین اور مرتبین کو دنیا میں تربیتی اہداف اور مقاصد کے حصول کے علاوہ قیامت کے روز اخروی اجر اور ثواب کی خوشخبری بھی سنائی دیتے ہیں کہ انہیں نور کے ممبر حاصل ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان لوگوں میں سے بنائے اور عدل و مساوات کے اصول پر قائم رہنے کی توفیق بخشے، آمین۔ امام مسلم نے عبداللہ بن عمرو بن عاص سے روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے ہاں انصاف کرنے والے لوگ نور کے ممبروں پر جلوہ افروز ہوں گے، جو اپنے حکموں میں اور اپنے اہل و عیال اور دوسرے امور میں عدل اور انصاف سے کام لیا کرتے تھے۔ ایک اہم سوال باقی رہ گیا کہ بچوں کے درمیان تفضیل یعنی کہ ترجیح کب جائز ہے؟ چنانچہ امام احمد بن حنبل کی رائے گرامی تو یہ ہے کہ اولاد کے درمیان تفضیل حرام ہے جب تک کہ اس کی کوئی خاص وجہ موجود نہ ہو یا تفضیل کا کوئی مقتضی موجود نہ ہو، کیونکہ اس سے کوئی چیز مانع نہیں ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اگر والدین کسی بچے کو کسی خصوصیت کے سبب ترجیح دیں، جیسے وہ محتاج ہو یا اپاہج ہو اور نابینا یا کثیر العیال ہو یا علم دین میں مشغول ہو یا کوئی اور وجہ فضیلت اس میں پائی جاتی ہو،
یا کسی بچے کو اس کے فاسق یا بدعتی ہونے کی بنا پر عطیہ نہ دیں یا اس لیے نہ دیں کہ اسے لے کر نافرمانی والے کام میں صرف کرے گا، تو امام احمد بن حنبل کے قول کے مطابق ایسا کرنا جائز ہے، کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ تخصیص میں اس وقت کوئی حرج نہیں ہے جبکہ وہ محتاج ہو، اور اگر بلا وجہ محض اس کو دوسروں پر ترجیح دینے کے لیے عطیہ دے گا تو وہ مکروہ ہے۔ تو آپ بھی اپنے بچوں کی تربیت کے لیے ان میں عدل اور انصاف کریں تاکہ آپ کے بچوں کی تربیت اچھی ہو سکے۔ اللہ حافظ۔